أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصدق يهدي إلى البر وإن الصدق يهدي بال وإن البر يهدي إلى الجنة. میرے پیارے دوستو، سچائی نیکی کی طرف لے کر جاتی ہے اور نیکی جنت کی طرف. سچائی کا صرف یہ مطلب نہیں کہ ہم سچی بات کہیں، بلکہ اس کا یہ مطلب بھی ہے کہ ہم جو بھی کام کریں سچے دل سے کریں. اس میں عمل کی اور دل کی سچائی ہونا لازمی ہے. عمل کی سچائی کا یہ مطلب ہے کہ ہم جو بھی کام کریں اچھے خلوص سے کریں، اور عمل کی سچائی کا یہ مطلب ہے کہ ہم جو بھی کام کریں سچے دل سے کریں. الدعاء مخ العبادہ، دعا عبادت کا مغز ہے. ہم جب بھی عبادت کرتے ہیں تو اس میں دعا کا مانگنا لازم ہے. جیسا کہ بادام اور اخروٹ کے چھلکے میں اس کے مغز کا ہونا ضروری ہے، اس طرح ہم جو بھی عبادت کرتے ہیں اس میں دعا کا ہونا بھی لازمی ہے. شکریہ.